अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं काली की मंडी से। पंजाब भर की तरह काली की मंडी में भी हफ्ता डेंगू बचाओ मनाया जा रहा है। डेंगू से बचाव कैसे मुमकिन और एहतियाती तदाबीर की आगाही बारे फैजान मदीना दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम एक सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में हेड ऑफ डिपार्टमेंट हेल्थ एंड न्यूट्रिशन सुपरवाइजर डॉक्टर मोहम्मद उस्मान, चेयरमैन प्रेस क्लब काली के रजिस्टर्ड हाफिज मजहर इकबाल, वाइस चेयरमैन मलिक अशरफ नवीद, मलिक वसीम अख्तर, सफदर अली भट्टी, हाफिज असगर अली और मलिक साजिद समेत मुतअद्दिद अफराद ने शिरकत की। सेमिनार में डेंगू वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर बारे बच्चों को आगाही दी गई। सेमिनार में महकमा हेल्थ ऑफिसर मोहम्मद उस्मान ने बताया कि डेंगू मच्छर की जिंदगी सिर्फ 24 घंटे होती है और ये सुबह और मगरिब के वक्त ही आता है, जबकि इसकी अलामत ये है कि जोड़ों में दर्द और बुखार की शिकायत होती है। इसके लिए किसी भी अताई डॉक्टर के पास नहीं जाना बल्कि किसी मुस्तनद डॉक्टर के पास जाना ताकि सही मायनों में बीमारी की तशखीस हो सके। अलावा अजी उन्होंने डेंगू से बचाव की मुमकिना एहतियाती तदाबीर पर सैर हासिल गुफ्तगू की। इस मौके पर दावत इस्लामी के तहसील निगरान इमरान अतारी और चेयरमैन प्रेस क्लब हाफिज मजहर इकबाल ने इलाके भर में दावत इस्लामी की सोशल एक्टिविटी को सराहते हुए इलाके में दावत इस्लामी की खिदमात को खराजे तहसीन पेश किया। कहा कि ब्लड डोनेशन हो, दरख्त लगाने का काम हो या दीनी खिदमात, दावत इस्लामी हर काम में सफ़े अव्वल में खड़ी होती है। ज़िमनी इलेक्शन से पहले NA 118 से PTI को बड़ा धचका। साबिक वफाकी वज़ीर रिटायर्ड ब्रिगेडियर एजाज शाह के भतीजे और PTI के साबिक ज़िले सदर ने PTI से अपनी राहें जुदा कर लीं। साबिक वज़ीर दाखिला एजाज अहमद शाह के भतीजे और PTI के साबिक ज़िले सदर पीर सरवर शाह की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। ज़िमनी इंतखाबात के लिए तमाम सियासी जमातों ने राब्ता किया। पीर सरवर शाह का कहना है कि किसी भी उम्मीदवार की हिमायत का फैसला नहीं किया, अपने सियासी सफर का आगाज भी अभी करना है। ज़िमनी इंतखाबात में किसी भी उम्मीदवार की हिमायत नहीं करेंगे। इमरान खान के कागजात नामजदगी के लिए बैरूने हल्का से लोगों को बुलाया गया। PTI कारकुनान इस वक्त बददिल हैं। साबिक वज़ीर दाखिला के नुमाइंदों ने बेइंतहा करप्शन की। साबिक वज़ीर दाखिला के दौर में लोगों की बेइज्जती की गई। 2023 के आम इंतखाबात में MNA के इलेक्शन लड़ूंगा। एजाज अहमद शाह से अपनी सियासी राहें जुदा कर ली हैं। पीर सरवर शाह इमरान खान ज़िमनी इंतखाबात में बुरी तरह नाकाम होंगे। PTI दौरे हुकूमत में लोगों को महरूम रखा गया। PTI का दौरे फरौनियत का दौर था। आज से पप्पू शाह ग्रुप कायम किया जा रहा है। किसी भी इंतकामी कार्रवाई पर चुप नहीं बैठेंगे। PTI ने सोशल मीडिया पर लोगों की पगड़ियां उछाली। ठट्ठा से ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी डायरेक्टर लाइव स्टॉक एनिमल ठट्ठा डॉक्टर मुनीर जाफरानी ने कहा कि सिंध में होने वाली तेज तूफानी बरसात ने जिस तरह लोगों और उनके घरों को नुकसान पहुंचाया, इस तरह चौपाए जानवर भी सख्त मुतासिर हुए। लाइव स्टॉक महकमा ठट्ठा की जानिब से जानवरों में फैलने वाली मुख्तलिफ बीमारियों से बचाव के लिए सख्त इकदाम करके वैक्सीन देने का अमल तेजी से जारी। उन्होंने मकली लाइव स्टॉक एनिमल ऑफिस में बातचीत करते हुए मजीद कहा कि लाइव स्टॉक महकमे के सूबाई वजीर अब्दुल बारी खान पताफी, डायरेक्टर जनरल सिंध डॉक्टर नजीर हुसैन कोहड़ो, कराची ठट्ठा सजावल के फोकल पर्सन डॉक्टर एहतशामुल हक राना की खास तौर पर हिदायत पर जिला ठट्ठा में चौपाए माल में वैक्सीनेशन का अमल तेजी से जारी किया गया, जो कि आइंदा हुक्म तक जारी रहेगा। कहा कि लाइव स्टॉक एनिमल के तमाम अमले की छुट्टियां मनसूख करके उन्हें अस्पतालों में रहने का हुक्म भी दिया। इसके अलावा कहा कि किसी भी मुलाजिम की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डॉक्टर मुनीर जाफरानी ने कहा कि जिला ठट्ठा के मुख्तलिफ इलाकों में जानवरों के मुफ्त इलाज के लिए कैंपस भी कायम किए गए। और इधर रैनाला खुर्द में बिजली के बिलों पर आयद इजाफी टैक्सों के खिलाफ इंसाफ लायर फोरम के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़यादत नायब सदर पंजाब लायर फोरम के सदर राव इमरान वाजिद एडवोकेट ने की। मुल्क भर की तरह रैनाला खुर्द में भी बिजली के होशरबा बिलों पर रैनाला खुर्द कलमा चौक में एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें शहरियों, अंशमन ताशरान के नुमाइंदों, वकला हजरात ने भरपूर शिरकत की। मुजाहिरीन ने खिताब करते हुए कहा कि बिजली के बिलों में आयद इजाफी टैक्सेस नाकाबिले कबूल हैं। महंगाई के मारे हुए अवाम से हुकूमत से मुंह का आखिरी नवाला भी छीन रही है। अगर उनको वापस ना लिया गया तो भरपूर एहतजाज किया जाएगा। भक्कर से ब्यूरो चीफ सईद आफ्ताब हुसैन बनी की रिपोर्ट के मुताबिक डिविजनल इमरजेंसी ऑफिसर सरगोदा डिवीजन डॉक्टर फैसल महमूद का दौरा भक्कर। सेक्रेटरी डायरेक्टर जनरल पंजाब इमरजेंसी सर्विस डिपार्टमेंट डॉक्टर रिजवान नसीर सतारा इम्तियाज की हिदायत के मुताबिक डिविजनल इमरजेंसी ऑफिसर सरगोदा ने रेस्क्यू 1122 सेंट्रल स्टेशन भक्कर, तहसील ऑफिस मनकीरा, तहसील ऑफिस दरिया खान और तहसील ऑफिस कलोरकोट का दौरा किया। डिविजनल इमरजेंसी ऑफिसर के विजिट के दौरान बेस्ट वीक रेस्क्यूअर्स और पंजाब इमरजेंसी सर्विस डिपार्टमेंट लाहौर अकेडमी से पास आउट होने वाले नए रेस्क्यूअर से मुलाकात की। उनसे दौरान लेक्चर इस बात का अज़म लिया कि आइंदा से अपनी ड्यूटी को जोशो जज्बे और नए वलवले से महकमाना SOPs के मुताबिक ईमानदारी से अंजाम देंगे और शिकायत का मौका नहीं देंगे। इसके अलावा बेस्ट रेस्क्यूअर्स को अच्छी कारकर्दगी दिखाने पर शाबाश दी। आपको ले चलते हैं हरुणाबाद की जानिब। अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक जामियत उलमा इस्लाम के रहनुमा
سابق صوبائی ٹکٹ ہولڈر متحدہ مجلس سے عمل حافظ وحید احمد اوان نے کہا کہ عمران خان کے اقتدار کے حصول کی ہوس انہیں اس مقام پر لے گئی کہ انہیں اصلاح متاثرین بھی دکھائی نہیں دے رہے۔ یہ ان مسائل زدہ پاکستانیوں کی امداد کی خاطر کردار ادا کرنے کی بجائے ابھی تک سیاسی الزام تراشی اور بہتان بازی میں مصروف ہیں۔ عمران خان بتائیں اور الزامات کے شواہد ابھی تک قوم کے سامنے کیوں نہیں لائے گئے؟ بے بنیاد باتیں کرنا عمران خان ہمیشہ سے وتیرہ رہا ہے۔ اپنے ایک بیان میں میاں حافظ وحید احمد اوان نے کہا کہ عمران خان نے شہباز گل کے ذریعے اداروں کے اندر بغاوت کروانے کی سازش کی، جس کے تانے بانے واضح ہو چکے ہیں۔ جلد پوری قوم بھی یہ ساری حقیقت خود شہباز گل کی زبانی سن لے گی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے دور اقتدار میں نواز لیگ اور دیگر سیاسی جماعتوں کی قیادت کے خلاف بے بنیاد الزامات کے تحت کارروائیاں کی گئی، قائدین کو جیلوں میں ڈالا گیا، انہیں نیب کیسز میں پھنسانے کی کوشش کی گئی، اور اب اپنی ملک دشمن سازشیں ناکام ہوتی دیکھ کر عمران خان حواس باختہ ہو چکے ہیں۔ شہباز گل کی گرفتاری ایسے عمل کا آغاز ہے۔ بات کرتے ہیں کندکوٹ کی، جہاں پر برسنے والی حالیہ مونسون بارشوں نے تباہی مچا دی۔ کندکوٹ شہر بھر میں بارشوں کا پانی جمع ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے جمال الدین چاچر سے۔ جی جمال، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حالیہ مونسون کی بارشوں نے ملک کے دیگر شہروں کی طرح کندکوٹ میں بھی تباہی مچا دی ہے۔ مسلسل 10 دنوں کی بارش نے، میں اس وقت موجود ہوں کندکوٹ کے مین داخلی روڈ پہ مسن موڑ پہ، جہاں آنے جانے کے لیے راستہ ہی بند ہو چکا ہے، پانی بھر چکا ہے مین داخلی روڈ پہ۔ جب ہماری یہاں شہریوں سے بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ یہاں ہمیں آنے جانے میں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہم ضلع انتظامیہ کو اپیل کرتے ہیں خدا را یہ پانی نکالا جائے تاکہ شہریوں کو آنے جانے کے لیے سہولت میسر ہو سکے۔ جی، خیرپور میں ابھی تک سیلابی صورتحال برقرار، لوگ گھروں سے بے گھر ہو چکے ہیں، انتظامیہ بھی خاموش تماشائی بن گئی۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد عدنان۔ جی بالکل، مسلسل بارش کے باعث خیرپور میں سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے، لوگوں کے مکانات گر چکے ہیں، گاؤں کے گاؤں خالی ہو چکے ہیں، تقریباً درجنوں دیہات جو ہیں وہ اس وقت پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن انتظامیہ خاموش اور تماشائی بنی بیٹھی ہے۔ لوگوں کے مویشی مر رہے ہیں اور اس کے علاوہ جو لوگوں کو عوام بھوک سے مر رہی ہے، لیکن اس وقت انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی اسے راشن فراہم نہیں کیا گیا۔ اس کے علاوہ لوگوں کے جو قیمتی مکانات وہ گر چکے ہیں، لیکن جو ان کا قیمتی سامان ہے وہ بھی اس وقت پانی میں خراب ہو رہا ہے، لیکن انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی انہیں ٹینٹ وغیرہ نہیں دیے گئے جہاں وہ اپنا قیمتی سامان ہے وہ محفوظ رکھ سکیں۔ اس کے علاوہ بھی جو نکاسی آب کا ہے وہ بھی کہیں بھی سلسلہ نہیں کر سکے، اور جو لوگ ہیں وہ اس وقت بھوک اور پیاس سے جو ہے وہ تڑپ رہے ہیں، لیکن انتظامیہ سمندری میں ایک طرف تو سندھ اور بلوچستان میں سیلاب نے تباہی مچا رکھی ہے، جبکہ دوسری جانب پنجاب میں کسان اپنی فصلوں کے لیے نہری پانی کی کمی کا شکار ہیں۔ کسان نہری پانی کی عدم فراہمی پر سراپا احتجاج، پانی کی کمی سے زمینیں بنجر اور فصلیں تباہ ہو رہی ہیں۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ محکمہ انہار کا عملہ تعاون نہیں کرتا۔ نواحی چکو کے 141 اور 142 قصبے کو نہری پانی کی کمی کا سامنا۔ نہری پانی کی کمی سے کسانوں کی زمینیں بنجر اور فصلیں تباہ ہونے کا خدشہ۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ قبل متعدد بار محکمہ انہار کو درخواست دے چکے ہیں، مگر سنوائی نہیں ہو رہی۔ کسانوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ انہار کے عملے کی ملی بھگت سے من پسند افراد کو پانی وافر مقدار میں دستیاب ہے، جبکہ چھوٹے کسان بوند بوند پانی کو ترس رہے ہیں۔ کسانوں کا کہنا تھا کہ مسئلہ حل نہ ہوا تو ڈی سی آفس کے سامنے احتجاج کرنے پر مجبور ہوں گے۔ مردان سے بیورو چیف فضل حق کی رپورٹ کے مطابق واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز کمپنی مردان اور مالک فاؤنڈیشن کے مابین مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو گئے۔ کمپنی کی جانب سے چیف ایگزیکٹو آفیسر انجینئر امیر خان محمد اور فاؤنڈیشن کے صدر سید شیر شاہ نے دستخط کیے۔ مفاہمتی یادداشت کے تحت ملک فاؤنڈیشن WSSCM کو مردان شہر کے مختلف مقامات پر شجرکاری کے لیے پودے فراہم کرے گا، جبکہ WSSCM پودوں کی دیکھ بھال اور آبیاری کی ذمہ دار ہوگی۔ اس موقع پر WSSCM کے جنرل مینیجر انجینئر محمد خلیل اکبر، اسسٹنٹ مینیجر کسٹمر ریلیشن سراحت اللہ اور مالک فاؤنڈیشن کے ڈاکٹر جنید اور محمد قاسم بھی موجود تھے۔ WSSCM کے چیف ایگزیکٹو آفیسر انجینئر امیر خان محمد نے کہا کہ شجرکاری ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے اور سیلاب کی روک تھام سمیت انسانی زندگی کی بقا کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اور ادھر اوباڑو شہر میں رات طوفانی بارش اور تیز ہواؤں سے کچے مکانوں کی چھتیں اور دیواریں گر گئی، لوگ اپنی مدد آپ گھر سے نکل کر نقل مکانی کرنے پر مجبور۔ شہر کی قدیمی قبرستان میں پانی جمع،
قبریں بھی ڈوب گئیں۔ شہر میں رات طوفانی بارش اور تیز ہواؤں کی وجہ سے شہر کے مختلف علاقوں اور مقامات سے لوگوں کے گھروں کی چھتیں اور مکان گرنے کی اور دیواریں گرنے سے لوگ اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی کرنے پر مجبور۔ جھونپڑیوں میں رہنے والے لوگ پانی میں زندگی بسر کرنے پر مجبور، اعلیٰ حکام سے مدد کرنے کی اپیل کر رہے ہیں۔ شہر کے مختلف گلیوں اور سڑکیں، روڈ راستے پانی میں ڈوب گئے۔ لوگوں کو راستہ نہ ملنے کی صورت میں پانی میں سے گزرنے پر مجبور۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ بالکل ناکام ہو گئی۔ ایک اور خبر ہے مردان سے۔ بیورو چیف فضل حق کی رپورٹ کے مطابق یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی مردان اور ڈسٹرکٹ یوتھ آفیسر مردان کے درمیان مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوئے۔ یونیورسٹی رجسٹرار محمد عالم اور ڈسٹرکٹ یوتھ آفیسر زبیر خٹک نے یادداشتوں پر دستخط کیے۔ ڈسٹرکٹ یوتھ آفیسر مردان یونیورسٹی کے طلبہ اور طالبات کو غیر نصابی سرگرمیاں بھرپور تعاون مہیا کریں گی، ہر اس عمل کا حصہ بنیں گی جو ملک کی بہترین مفاد میں ہوں گے، ان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو نکھارنے اور ایک بہترین شہری بننے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ چکوال سے حیدر علی کی رپورٹ کے مطابق موٹر ایسوسی ایشن چکوال کا ایکسائز آفس کے باہر مظاہرہ۔ گزشتہ 8 ماہ سے گاڑیوں کی ٹرانسفر میں پیچیدگیوں کو خصوصاً بائیو میٹرک کی وجہ سے کاروبار بالکل تباہ ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ پرویز الہی سے مداخلت کی اپیل۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او ناروال کی قیادت میں ناروال پولیس کا منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ ہولڈرز کے خلاف کریک ڈاؤن۔ ڈی ایس پی شکر گڑھ کی نگرانی میں ایس ایچ او تھانہ سٹی شکر گڑھ نے منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے ملزم کے قبضے سے 1 کلو 520 گرام چرس برآمد کر لی، تو دوسری طرف ایس ایچ او تھانہ صدر ناروال نے ناجائز اسلحہ ہولڈرز کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے 2 ناجائز اسلحہ ہولڈرز یاسر ارشد اور گوہر ذوالفقار کو گرفتار کر کے ملزمان کے قبضے سے رائفل 30 بور اور پسٹل 30 بور برآمد کر لیے۔ ایس ایچ او تھانہ ظفروال کی ٹیم انچارج چوکی پیالہ نے ناجائز اسلحہ ہولڈرز کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے 2 ملزمان کے قبضے سے 2 پسٹل 30 بور برآمد کر لیے۔ ملزمان کے خلاف علیحدہ مقدمہ درج کر کے پابند سلاسل کر دیا۔ ڈی پی او ناروال انور سعید کنگرا نے کہا کہ ضلع ناروال سے منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ ہولڈرز کا خاتمہ کرنا، امن کا گہوارہ بنانا میرا مشن ہے۔ اس مشن کی تکمیل میں ناروال پولیس ہمہ کوشاں ہے۔ ڈیرہ غازی خان سے بیورو چیف مظہر چانڈیا کی رپورٹ کے مطابق ڈی جی خان ریجن میں سیلابی صورتحال اور مزید بارشوں کا خدشہ۔ آئی جی پنجاب فیصل شاہکار کی ہدایت پر پولیس ہائی الرٹ، پیشگی اقدامات مکمل۔ آئی جی پنجاب نے سیلاب متاثرین کی امداد و بحالی کے لیے پولیس کو تمام ممکنہ وسائل بروئے کار لانے کی ہدایت۔ ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب نے مزید 200 پولیس افسران اہلکار ملتان سے سیلاب زدگان کی مدد کے لیے روانہ کر دیے۔ ڈی جی خان اور راجن پور میں پولیس کے 1450 سے زائد جوان امدادی ریلیف سرگرمیوں میں حصہ لے رہے ہیں۔ پولیس کا نشیبی علاقوں میں لوگوں کو بروقت آگاہ کرنے اور محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا سلسلہ جاری۔ آر پی او ڈی جی خان محمد سلیم کی نگرانی میں ریجن بھر میں پولیس ٹیمیں حساس علاقوں میں موجود۔ رخ کرتے ہیں تنگوانی کا۔ احسان ملک کی رپورٹ کے مطابق برساتی سیلاب کا پانی تنگوانی شہر میں داخل ہونا شروع ہو گیا۔ مرادوا اور توچ نہر سے گزرنے والے برساتی ریلے نے نہروں کے بندوں کو توڑ دیا۔ تنگوانی کچے سے تنگوانی تک برساتی ریلے سے 200 سے زائد دیہاتوں کو مکمل ڈبو دیا۔ توچ نہر کو پڑنے والے شگاف سے پانی مختلف دیہاتوں کو متاثر کرنے کے بعد تنگوانی ریلوے اسٹیشن اور شہر میں داخل ہونا شروع ہو گیا۔ پانی شہر میں داخل ہونے سے شہری پریشانی میں مبتلا۔ اہل علاقہ شہریوں نے نقل مکانی شروع کر دی۔ انتظامیہ سمیت سندھ حکومت شہر کو متاثر ہونے سے بچانے میں ناکام نظر آتی ہے۔ علی پور میں آوارہ کتوں کے کاٹنے سے 2 شہری زخمی۔ لمپی سکن سے مرنے والے جانوروں کو نہروں اور کھیتوں میں پھینکنے سے بدبو اور بیماریوں کے پھیلاؤ کے ساتھ ساتھ آوارہ کتوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ چوک فرید آباد میں 2 ہفتوں کے دوران آوارہ کتوں نے 2 شہریوں کو کاٹ لیا۔ بچے بڑے بزرگ سب اکیلے گھر سے باہر نکلنے سے گھبرانے لگے۔ میونسپل کمیٹی نے آوارہ کتوں کا سدباب نہ کیا تو کتوں کے کاٹنے کے مزید واقعات سامنے آ سکتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں پسرور سے۔ تھانہ قلعہ کالر کی حدود آئے روز چوری اور وارداتوں میں اضافہ، پولیس خاموش تماشائی بنی رہی۔ سکندر جاوید ولد صابر علی سابو بھڈار تھانہ قلعہ کی حدود میں روڈ پر کھڑی کر کے اپنے کھیتوں میں پانی دیکھنے گیا تو پچھلے سے چور موٹر سائیکل لے اڑے۔ چوری کی وارداتوں میں اضافہ، پولیس انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی۔ متاثرہ شخص نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ موٹر سائیکل کھڑی کی، واپس آیا تو نامعلوم چور لے کر فرار ہو گئے۔ اسی طرح کے نئے آئے روز واقعات رونما ہوتے ہیں۔ علاقے سمیت دیگر سائیڈوں میں بھی چوری کی وارداتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ڈی ایس پی پسرور ڈی پی او سیالکوٹ شہر میں چوری کی وارداتوں میں اضافے کا نوٹس لیں تاکہ شہریوں کی جان و مال کو محفوظ بنایا جا سکے۔
वज़ीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह और वज़ीर मेहनत अफरादी कुव्वत सिंध सदर पीपल्स पार्टी कराची डिवीजनल सैयद गनी ने मुकामी अस्पताल में ज़ेर इलाज पीपल्स पार्टी डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के साबिक जनरल सेक्रेटरी वाइस चेयरमैन के उम्मीदवार लाला रहीम और उनके भतीजे की अयादत की। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के कन्वीनर डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी कराची डिवीजन मोहम्मद आसिफ खान भी उनके हमरा थे। सूबाई वज़रा ने मुकामी अस्पताल के डॉक्टर से दोनों की सेहत के हवाले से मालूमात हासिल की। इस वाक़े में मुलव्विस अनासिर को किसी सूरत नहीं छोड़ा जाएगा। जो अनासिर भी इस वाक़े में मुलव्विस हैं उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए पुलिस और दीगर आला हुकाम को हिदायत दे दी गई। दीपालपुर से आगाह कर रहे हैं सजाद हुसैन बोतला। दीपालपुर थाना चौरस्ता मियां खां की बैनुल ज़लाई मोटरसाइकिल डकैत गैंग के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 5 रुकनी डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। मुलज़िमान के कब्जे से 11 मोटरसाइकिल्स और मोटरसाइकिल की 11 चेसिस बरामद कर ली गई। थाना चौरस्ता मियां खां पुलिस की बैनुल ज़लाई मोटरसाइकिल डकैत गैंग के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए 5 रुकनी मोटरसाइकिल डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलज़िमान के कब्जे से 11 अदद मोटरसाइकिल्स और 11 अदद मोटरसाइकिल की चेसिस और मोटरसाइकिल रिक्शा बरामद। मुलज़िमान मोटरसाइकिल डकैती के बाद इसके पार्ट्स उतार लेते थे और चेसिस को गंदे पानी के कुएं में फेंक देते थे। मुलज़िमान ने इलाके भर में दर्जनों मोटरसाइकिलों की तादाद की वारदातें की और मुलज़िमान की शनाख्त मोहम्मद खां, आमिर अली, रिजवान अली, मोहम्मद सफ्तर अली हैदर के नामों से हुई। पुलिस ने मुलज़िमान के खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमा दर्ज करके मज़ीद तफ्तीश शुरू कर दी। रुख करते हैं साहिवाल का। मोहम्मद अरशद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर साहिवाल डिवीजन सलवत सईद ने कहा कि बुनियादी शहरी सहूलियात की फ्राहमी, शहरों को साफ रखना, खूबसूरती में इजाफा करना, आवाम को महंगाई से रिलीफ फ्राहम करना पंजाब हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। आवाम को महंगाई से रिलीफ दिलाने के लिए प्राइस मजिस्ट्रेट अपनी कार्रवाइयाँ तेज करें और मंडियों में नीलामी के अमल की रोजाना मॉनिटरिंग की जाए। उन्होंने ये बात अपने दफ्तर में प्राइस कंट्रोल की सरकारी रेट पर दस्तयाबी और आवाम फलाही बहबूद के लिए उठाए गए इक़दामात के जायजा इजलास की सदारत करते हुए की, जिसमें एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन शफीक अहमद डोगर, तीनों इजला के डिप्टी कमिश्नर्स कामरान खान, मोहम्मद इरफान काटिया और सैयद आसिफ हुसैन शाह समेत तमाम मुतल्लिका महकमों के डिविजनल और जिले अफसरान ने शिरकत की। कमिश्नर सलवत सईद ने अशिया सर्फ की कीमतों में कड़ी नजर रखने की हिदायत करते हुए कहा कि प्राइस मजिस्ट्रेट्स की बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो अशिया सर्फ की सरकारी नरखों पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं ताकि अवाम को ओवर चार्जिंग से बचाया जा सके। मजीद कहा कि तीनों जिला के डिप्टी कमिश्नर्स को सख्ती से हिदायत की जिले में तैनात प्राइस मजिस्ट्रेट को मुतहर्रिक करें और अशिया सर्फ के साथ साथ खाद की कीमतों को भी मॉनिटर किया जाए। खाद की कंट्रोल रेट से ज़ायद कीमत वसूल करने और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। ठट्ठा से ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ठट्ठा गजनफर अली कादरी ने आज डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ठट्ठा में हफ्ते के साथ जिले इंतजामिया की जानिब से बॉयज़ कॉलेज मकली और मकली गुलामुल्लाह रोड पर कायम सेंट्रल जेल ठट्ठा में कायम किए गए रिलीफ कैंप का दौरा किया और उन कैंपस में मौजूद बरसात मुतासरीन के हवाले से मेडिकल की सहूलियात समेत दीगर सहूलियात का जायजा लिया। इस मौके पर जिले इंतजामिया के दीगर अफसरान और ठट्ठा के सीनियर सहाफ़ी मिर्ज़ा हसन बेग भी उनके साथ। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ऑन न्यूज़।